बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब एक रोज़ा दौरे के ऊपर कराची में हैं, जहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुंतखब वज़ीर आला ने उनका खैर मकदम किया और उन्होंने ताजरों से मुलाकात की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट की जो सूबाई हुकूमत है, उनकी अपनी कुछ आरजुएँ थीं और वज़ीर आज़म की कुछ तमन्नाएँ थीं, जिनका इजहार उन्होंने जो ताजर बरादरी है उनके साथ किया। वो हम डिस्कस करेंगे। ताजर बरादरी के उनसे क्या मुतालबात थे, ताजर बरादरी को जो है क्या उम्मीदें हैं, इस पर भी गुफ्तगू करेंगे और वज़ीर आज़म को उनसे क्या उम्मीदें हैं ताजर बरादरी से, इस पर भी बात करेंगे। और साथ में वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा ने कम आमदन वालों के लिए अपनी छत अपना घर स्कीम का ऐलान कर दिया है। कम आमदनी वाले लोगों के लिए 519 केनाल के रकबे के ऊपर 5 जो पंजाब के बड़े शहर हैं वहाँ पर ये स्कीम होगी और भी इसकी तफसीलात हैं, उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान माफ़ी चाहता हूँ, पीपल्स पार्टी नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पॉलिटिक्स है वो किस करवट बैठेगी, इसका अंदाज़ा लगाना कोई मुश्किल बात नहीं है, क्योंकि जुमे को फिर उन्होंने एहतजाजी कॉल दी हुई है और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बज़ाते ख़ुद जिस अंदरूनी खलफशार का शिकार है, इंतशार का शिकार है, उसका इजहार एक और यू टर्न से हुआ कि पहले शेर अफजल मरवत साहब का नाम पीएसी के चेयरमैन के तौर पर लिया गया था, अब वो नाम वापस ले लिया गया है। शेर अफजल मरवत साहब इसको पार्टी के अंदर अपने खिलाफ एक बगावत से ताबीर कर रहे हैं, ये मामला क्या है। और इसके अलावा यास्मीन राशिद साहिबा ने भी एक ख़त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लिखा है। इसके अलावा जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं वो सऊदी अरब का दौरा भी करने वाले हैं अनकरीब, और इन सब इश्यूज़ के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। लाहौर स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है जनाब सईद चोइस साहब, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, उस्तादों के उस्ताद, और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब इमदाद सुमरो साहब। इमदाद सुमरो साहब के साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब सलीम शेख साहब। तो आप सबकी इजाज़त से, आप दोनों की इजाज़त से, सईद चोइस साहब, एक उस्ताद, दो शागिर्द, हाँ जी, तीन शागिर्द, तीन शागिर्द जो हैं वो बैक वक्त अपने उस्ताद की तरफ देख रहे हैं। जी जी, जी। अच्छा सईद चोइस साहब, ये मैं जो है ताजर बरादरी, जी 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 जी, वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि ये रीढ़ की हड्डी है किसी भी सोसाइटी के अंदर, ताजर बरादरी जो है वो बड़ा अहम रोल प्ले करती है। ताजर बरादरी ने भी वज़ीर आज़म की जो भी ख्वाहिशात थी उसके ऊपर उन्होंने कहा हम आपको फैसिलिटेट करेंगे, आप जो करना चाहते हैं शेयर करें। जो सूबाई हुकूमत है और जो वफाकी हुकूमत है, हम सब ने, ना सिर्फ हुकूमतों ने बल्कि पूरे पाकिस्तान ने, सब ने मिलकर इकट्ठे चलना है, तो ही पाकिस्तान के मसाइल हल होंगे। तो जो आरिफ हबीब साहब पाकिस्तान के एक बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, उन्होंने अप्रिशिएट किया गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को कि उनके आते ही जो स्टॉक एक्सचेंज है पाकिस्तान की वो अच्छे मार्जिन के साथ जो है वो ऊपर जा रही है। तो इस पर उन्होंने एक बात कही कि आपको दो हाथ मिलाने पड़ेंगे, एक अडयाला जेल और दूसरा भारत के साथ। तो वज़ीर आज़म साहब ने, तो ज़ाहिर है कि वो एक खालिस्तन एक गैर सियासी महफिल थी, वहाँ पर उन्होंने इसका तो जवाब नहीं दिया। आप क्या कहते हैं कि ये बड़ा आसान काम है कि क्योंकि ताजर बरादरी तो चाहती है कि सियासी ये इस्तेहकाम मुल्क में आए, ये इसके लिए ज़रूरी है कि एक हाथ जो है उधर भी जाए? ये देखिएगा, असल में इस मुल्क में जब तक इस्तेहकाम नहीं आएगा, सियासी इस्तेहकाम, मैंने हॉस्पिटल पे इन्होंने एतराज किया, अल-शिफा में भेजा गया, ऑर्डर इन द दूध का हाउस, दूध, पानी का पानी। अब उसके बाद क्या रह जाता है? ऑर्डर इन द हाउस। जो लीगल कोर्स है वो अदालत से जाके ले ये। कौमी असम्बली का इजलास इस वक्त जारी है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ इज़हार ख़याल कर रहे थे। आप ये बराह रास्त मनाज़र देख रहे थे कौमी असम्बली के इजलास की, जिसका इस वक्त कौमी असम्बली का इजलास जो है वो स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की ज़ेर सदारत जारी है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ वक्फ़ा सवालात में जवाब दे रहे हैं। ये थी ताज़ा तरीन। हज़ार के रिकॉर्ड पे पहुंची है पॉइंट पे। दूसरे लफ्ज़ों में एक तोहफा ही दिया उन्होंने, गिफ्ट किया है उन्होंने अपनी तरफ से, अच्छे अंदाज में वेलकम किया है। और वहाँ जो ताजिर बरादरी, वहाँ जो बात हो रही थी, वहाँ भी यही बात हो रही थी कि जनाब
ہم جو ہے اس ملک کی معیشت کو آپ پالیسی لائیں، اس کے مطابق ہم آگے چلیں گے، لے کر جائیں گے. اعتماد کا اظہار ہی تھا مجموعی طور پہ. جی. اور جہاں تک یہ بات ہے عارف حبیب صاحب کی، جو انہوں نے بات کی ہے کہ 2 ہاتھ، جو انہوں نے جیل والے ہاتھ کی بات کی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ ملک میں کچھ سکون ہو جائے. ٹھیک ہے. لیکن وہ جیل والے جو سکون چاہتے نہیں ہیں. وہ ایک دیوار لگ گئی تو دیوار کے اوپر چڑھ کے، وہ جو لکڑی کی دیوار بنائی گئی تھی، بینچ کے اوپر چڑھ کے صحافیوں کی طرف منہ کر کے انہوں نے کچھ اعلیٰ شخصیات کے بارے میں جو نازیبہ گفتگو کی کہ نہیں چھوڑوں گا. اچھا، وہ ان کی جو پالیسی ہے وہ دوہری تہری، پتہ نہیں کس طرح کی پالیسی ہے، کوئی سمجھ نہیں آ رہی. ہاں، ان کی پارٹی کے باہر کے لوگ جو ہیں وہ بڑی افہام و تفہیم والی بات کرتے ہیں، اور وہ اندر سے وہ ساری افہام و تفہیم کو بلڈوز کر دیتے ہیں، ایک بیان جاری کر کے بلڈوز کر دیتے ہیں. اور جو مل کے آتے ہیں ان سے، وہی باہر آ کے باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ جناب یہ سب کو مل کر چلنا چاہیے. یعنی ایسے تاثر دیا جا رہا ہوتا ہے کہ شاید اندر سے جو قیدی ہے، جو مختلف مقدمات میں اندر ہے، سزا یافتہ ہے، تو وہ انہیں کہہ رہا ہے کہ جناب یہ بات کرو باہر جا کے. ظاہر ہے جب بندہ مل کے آتا ہے تو وہی بات کرتا ہے جن کا لیڈر کر رہا ہوتا ہے، یا لیڈر کے ساتھ جس بات پہ ڈسکشن ہوئی ہوتی ہے وہی بات کرتا ہے. اور دوسری جو بات کی ہے انہوں نے، یعنی ان کا مطلب یہ ہے اڈیالہ والے کے ساتھ ہاتھ ملانے کی طرف، کہ جناب یہ ایک مشکل فیصلہ ہو سکتا ہے، لیکن یہ عدالتوں میں معاملات ہیں، عدالتوں نے فیصلہ کرنا ہے. وہ جو سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ 9 مئی والا جو ایشو ہے، جی، باقی دیگر بھی ہیں، جو وہ 1 ملین 190 پاؤنڈ والا معاملہ ہے، اس کی جو سماعت ہو رہی ہے وہاں، یہ بڑا ایک جو میرے لیے شاید یہ انکشافی تھا. تو وہ یہ کہ وہاں جو بحث کر رہے تھے لطیف کھوسہ صاحب، تو وہاں یہ چیز سامنے آئی کہ جو NCA تھی، نیشنل کرائم ایجنسی، جی، اس کے ساتھ ان کا جو معاہدہ ہوا تھا، اس معاہدے میں انہوں نے ایک شرط رکھی تھی کہ حکومت پاکستان، یعنی پاکستان کی جو کابینہ ہے وفاقی، وہ اس کی منظوری دے. تو وہ انہوں نے لے لی تھی لفافہ. ہاں، لفافہ بند کر کے. یعنی وہ ایک، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ 190 ملین والا جو پاؤنڈ والا ایشو ہے، وہ ان کے نزدیک وہ ایسی رقم تھی جو درست ذرائع سے وہاں نہیں پہنچی تھی. ٹھیک. اور وہاں ان کا قانون یہی ہے کہ جناب NCA جب سے وہ اس کا قانون بنا ہے کہ جناب جس ملک سے دولت لائی جاتی ہے ٹیکس دیے بغیر، یا بلیک منی کہہ لیں، جو بھی اس کا نام دے لیں، وہ اس ملک کی حکومت کو واپس کرنی ہے. ٹھیک. اور وہاں انہوں نے کہا ہم تو حکومت کو واپس کریں گے. ہاں، حکومت منظوری دے دے کہ جناب اس کو سپریم کورٹ والے اکاؤنٹ میں جمع کروا دیں، 460 ارب والے میں. دلیل سے ہوگی، وہ کیس کے ریکارڈ سے ہوگی. ہم خود اس میں سے گزرے ہیں، باقی لوگ بھی گزرے ہیں. اس کے لیے میں پھر ایک دفعہ یہ استدعا کروں گا، ہمیں مینڈیٹ اس بات کا نہیں ملا ہے کہ فلور آف دا ہاؤس کو ہم لیجسلیشن اور عوامی اہمیت کے معاملات آواز اٹھائیں. پھر ان لاکھوں لوگوں کے لیے بھی جن کے کیسز ڈیلیڈ ہیں، جوڈیشل سسٹم کے ریفارم کرنے کے لیے بھی، عدالتی نظام میں مکمل اصلاحات لانے کی، قوانین میں ترامیم کرنے کی، جو کہ ہم بہت سارے سالوں سے سوچ رہے ہیں، کر نہیں رہے. میں نے آپ کو اسی لیے دعوت دی ہے، آئیں بیٹھے ہمارے ساتھ، اور جو قانونی اصلاحات، عدالتی اصلاحات ہیں، ان پہ کام کریں. آپ فلور آف دا ہاؤس پہ بولیں، اپنا مقدمہ سامنے رکھیں، لیکن میری یہ گزارش اور استدعا ہوگی کہ رہائی اور ضمانت کے معاملات عدالت سے متعلقہ ہیں. کچھ لوگ سزا یافتہ ہیں، کچھ لوگ انڈر ٹرائل ہیں. وہ عدالت جو فیصلہ کرے گی، اس کی اپیل موجود ہے، آپ اس کو کریں. اور یہ بات اگر زیادہ بڑھے گی تو اسی ایوان سے لوگوں کو اٹھایا گیا تھا. یہاں پہ تو وہ ٹائم بھی آیا کہ 15 کلو ہیروئن بھی ڈالی گئی لوگوں پہ. انہوں نے بھی عدالتوں سے ہی جا کے اپنی رہائی ممکن بنائی ہے. کو دعوت دیتے ہیں کہ عدالتی اصلاحات کے لیے ہمارے ساتھ مل بیٹھے. اگر ان کو مقدمات سے مسئلہ ہے تو باقی پاکستان کے جو عوام ہیں ان کے حوالے سے جو مقدمات ہیں ان کے لیے بھی آواز اٹھائیں. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تاڑر قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے. یہ تھی تازہ ترین. امید ہے گورنمنٹ سے پولیٹیکل سٹیبلٹی کی، وہ کس طرح انشور کی جا سکتی ہے؟
ان حالات میں جب ہم نے آگے چل کے وہ ڈسکس بھی کرنا ہے کہ آپ ایک احتجاجی کال دے رہے ہیں کہ فیصل آباد سے جمعے کو ہم اس کا آغاز کر رہے ہیں، تو اس طرح کے جو افراتفری ہے، اس طرح کا جو انتشار ہے، اس طرح کا جو ماحول ہے، اس کو کس طرح سے ٹیکل پھر کیا جا سکتا ہے کہ سرمایہ داروں کا اور تاجروں کا جو اعتماد ہے وہ بحال رہے؟ دیکھیں دو چیزیں، ایک تو پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے، ہونی چاہیے سیاسی ایکٹیویٹی، ٹھیک، دوسرا ہے ایک تحریک جو 2014 میں چلائی گئی تھی، ٹھیک، فرق ہے دونوں میں؟ بہت بڑا فرق ہے۔ وہ جو تحریک نہیں تھی وہ تصادم تھا، وہ ملک کو بٹھانے والا کی سازش تھی، جو دھرنا ہوا تھا چائنیز صدر کو روکنے کے لیے، ٹھیک، یعنی وہ آ رہے تھے، اور ابھی بھی یہ جو تحریک بات ہو رہی ہے، مطلب آپ دیکھیں نا ایران کے صدر آئے، جی اتنا کمال دورہ ان کا ہوا، جی بڑی کمٹمنٹس ہوئی، وعدے وعید ہوئے، وہ اسلام آباد میں تھے، لاہور آئے، لاہور سے کراچی سے پھر واپس چلے گئے، تو وہ سرمایہ کاری کے لیے ظاہر ہے ان کا کافی سارے ایم او یوز ہوئے۔ اب ہمارے وزیر اعظم صاحب خبر ہے کہ وہ اپنا جائیں گے سعودی عرب جائیں گے، ان قریب سعودی عرب اور جائیں پھر گے، ایم بی ایس بھی پاکستان جی، آئیں اس سے گے، پہلے سعودی وفد آیا پاکستان، جی تو پاکستان کے تو راستے کھل رہے ہیں، پاکستان کے جو راستے بند کر کے چلے گئے تھے جی بانی پی ٹی آئی، وہ راستے تو اب کھل رہے ہیں سرمایہ کاری کے بھی، اور جو سرمایہ کار ہیں، جو عارف حبیب صاحب نے بات کی کہ جب آپ کی حکومت آئی تھی تو 42,000 پر تھا اسٹاک ایکسچینج، اب وہ 70,000 کراس کر گیا، 71,000 کراس کر گیا، جی 72,000 آج، اب 72,000، آج ٹھیک 72 ہے۔ تو یہ ایک اعتماد ہے سرمایہ کاروں کا ایک سسٹم کے اوپر، اور ان کو نظر آ رہا ہے کہ استحکام آ رہا ہے، لیکن ظاہر ہے پھر وہ ان کو پتہ ہے کہ جو جیل میں بیٹھا ہوا شخص ہے وہ شاید سکون سے نہ بیٹھے، اس لیے انہوں نے وزیر اعظم صاحب کو کہا کہ آپ نے اس طرح پیپلز پارٹی کے ساتھ ہاتھ ملایا، اسی طرح ادھر بھی ہاتھ ملائیں اور پڑوسی کے ساتھ بھی۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ایٹیٹیوڈ ایک ہے، چاہے وہ ہمارے پڑوسی نریندر مودی ہوں یا چاہے اڈیالہ والے ہوں، پاپولسٹ اپروچ کہ آپ نے ریشنل ہو کے بات نہیں کرنی، آپ نے گراؤنڈ ریئلٹیز کے اوپر بات نہیں کرنی، آپ نے جس طرح وہ وہاں پر اپنے مخالفین کو روند رہے ہیں، جس طرح وہ کسی کو جینے کا حق نہیں دے رہے نریندر مودی، چاہے وہ وہاں کی مائنارٹیز ہو، چاہے وہ ان کے جو مخالفین ہوں، کانگریس کو، کسی کو بھی، تو وہ بالکل ان کی اپروچ بھی یہی ہے، یہ بھی سمجھتے ہیں کہ میرے علاوہ کسی کو رائٹ نہیں ہے سیاست کرنے کا، حکومت کرنے کا، اور میں چھوڑوں گا نہیں، اور پھر روزانہ عدم استحکام پیدا کرنے کے لیے اس طرح کی باتیں وہ کرتے ہیں، جو بیانات دیتے ہیں، یا وہاں پر جو ان کو سہولت دی گئی ہے صحافیوں کے ساتھ گفتگو کرنے کی، وہ اس کے بعد جو باتیں باہر آتی ہیں، تو وہ سارا یہ ہوتا ہے کہ جی یہ حکومت کہتے ہیں جی 5-6 مہینے کے بعد چلی جائے گی، جی اب یہ بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں انویسٹمنٹ نہ آئے۔ بیسیکلی جو تاجر ہیں ان کو لگ رہا ہے کہ آپ کے، اگر میں نٹ شل لوں تو کہ ٹھیک جا رہے ہیں اور یہ چلتا رہنا چاہیے، ہاں یہ ان کو ڈر ہے لیکن خدشہ یہ ہے کہ یہ گڑبڑ نہ کرے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے تو بات نہیں کی، لیکن دیکھیں ایک مارکیٹ میں چیزیں چل رہی ہیں کہ جی فلاں شخصیات کوشش کر رہی ہیں کہ جی کوئی معاہدہ کروائے، کوئی انڈرسٹینڈنگ کروائی جائے، مفاہمت کروائی جائے۔ کل بیرسٹر گوہر نے بھی کہا کہ جب مزاحمت نہیں کریں مفاہمت کی طرف آ رہے ہیں۔ این آر او نہیں، این آر او تو کوئی اور چیز تھی نا، یہ تو کچھ اور ہے، یہ مکمک ہے، این آر او کوئی بالکل نہیں باہر آنے کا مطلب این آر او یا نا، نہیں، میں کہہ وہ رہا ہوں انہی کا مقولہ تھا نا۔ ہاں اچھا، اب وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ جی اپنا جو شخصیات کہ جی اب ان کے درمیان مفاہمت کروائی جائے، تو اب ایسی بھی کوئی چیز وہ نہیں ہو رہی۔ ان میں سے جو ایشو آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جن کی گارنٹی کون دے گا، جو چاہتے ہیں، جن کی خواہش ہے کہ ان کو رعایت دی جائے، ان کو ڈھیل دی جائے، ان سے جب کہا جاتا ہے کہ جی آپ ان کی گارنٹی لیں گے تو وہ کہتے ہیں گارنٹی تو ہم نہیں لے سکتے۔ اچھا، اس کی جو ہے نا بڑی تشریح وہ رانا ثناءاللہ صاحب نے کی تھی، انہوں نے کہا کہ یہ جو ہم کہتے ہیں کہ وہ اگر بات چیت کریں تو وہ باہر آ سکتے ہیں، تو وہ تو ہم کہتے ہیں کہ سارے سٹیک ہولڈرز، ملک کی مجموعی صورتحال اور ملک کو جو درپیش چیلنج ہیں ان کو ڈسکس کریں اکٹھے بیٹھ کے کسی فورم کے اوپر، اگر تو وہ اس میں بیٹھتے ہیں، اور اس کا دوسرا مطلب تو یہ ہے کہ اپنی غلطیوں کا اعتراف، تو پھر معاملہ جو ہے وہ آگے بڑے پازیٹیولی کسی پیرامیٹر کے اندر بات کریں گے نا۔ آپ اگر کہیں گے کہ جی مجھے سارا کچھ رعایتیں مل جائیں اور میں اس کے بعد سارا کچھ بدمست ہاتھی کی طرح روند جاؤں، لیکن دیکھیں نا سلیم شیخ صاحب کے جو مقدمات ہیں، اب سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کے ہوتے ہوئے ہاتھ کس طرح ملایا جا سکتا ہے عدالتوں میں؟ دیکھیں جو مقدمات ہیں ان کا فیصلہ تو عدالتوں نے کرنا ہے، لیکن سیاسی طور پر جو ہے وہ
بیٹھا بھی جا سکتا ہے، یہ نہیں کہ نہیں بالکل بیٹھا بیٹھا جا جا سکتا سکتا ہے، لیکن تو اس کے لیے کس کے ساتھ کس نے بیٹھنا ہے؟ اس کے ساتھ کس نے بیٹھنا ہے. ظاہر ہے ایک جو قیدی ہے وہ تو نہیں بیٹھ سکتا جس کو سزا ہو چکی ہے، لیکن وہ اپنا کوئی نمائندہ مقرر کر سکتا ہے، لیکن اس کے اندر اتنی ہمت حوصلہ نہیں ہے کہ وہ اپنا اختیار کسی اپنے نمائندے کو دے دے. صورتحال یہ ہے کہ ایک طرح سے وہ کوئی بات کرتے ہیں اور پھر اس بات کی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہمارا تو یہ شخص نہیں ہے. دیکھیں ابھی پچھلے دنوں سعودی عرب کا وفد آیا تو شیر افضل مروت نے جو ہے اس وفد کے حوالے سے کہہ دیا کہ جی ابھی وہ گیا بھی نہیں تھا پاکستان میں، تو انہوں نے کہا کہ جی ہمارے جو حکومت گرائی گئی تھی اس میں سعودیہ کا بھی ہاتھ ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کو ڈی سٹیبل کرنا ہے، اور وہ چاہتے یہی ہیں کہ پاکستان کسی طرح ڈی سٹیبل ہو جائے. اور آج جو صنعت کاروں نے بات کی ہے نا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے ساتھ، ان کا تو مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ پاکستان میں معیشت کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، اور بہتری کے لیے وہ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی ملک ہو ان کی، کیونکہ کسی تاجر کی کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہوتی، چاہے دشمن ملک بھی کیوں نہ ہو. جس طرح آج انہوں نے کہا کہ بھارت سے بھی جو ہے وہ ہاتھ ملا لیا جائے، لیکن اس کا فیصلہ تو حکومت یعنی ریاست نے کرنا ہے کہ ہم نے کس کے ساتھ جو ہے وہ تجارت کرنی ہے، کس کے ساتھ نہیں کرنی، کس کے ساتھ سیاسی روابط بڑھانے ہیں، کس کے ساتھ نہیں بڑھانے. تو پڑا ہوا ہے ہاں تو یہ نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا. تو میرا خیال ہے کہ یہ تو ان کی ایک تجویز تھی، اور میرا نہیں خیال کہ اس تجویز کو جو ہے وہ اس طرح ٹیک اپ بھی کیا جا سکتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آج انہی عارف حبیب صاحب نے بڑی اچھی بات بھی کی ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو کہ آپ نے 1 سال پہلے جو ہے ایک ہاتھ ملایا تھا ایم ڈی آئی ایم ایف کے ساتھ، تو اس کے جو نتائج ہیں وہ آج بڑے اچھے آ رہے ہیں کہ آج دیکھیں جو معیشت ہے وہ بڑی اچھی گرو کر رہی ہے، اور انہوں نے آگے درست میں جا رہی ہے. اور پھر انہوں نے یہ بھی امید ظاہر کی ہے کہ آئندہ جو معاشی اشاریے بتا رہے ہیں تو پاکستان کے جو مہنگائی ہے وہ انٹرنیشنل ادارے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کم ہو جائے گی. اور اس کا مطلب ہے کہ یہ سارے جو چیزیں ہیں ہمارے جو انٹرنیشنل ریلیشن ہیں بزنس کے حوالے سے جو لوگ آ رہے ہیں، اور آج جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے جو بات کی ہے انہوں نے ایکسپورٹ بڑھانے کی بات کی ہے کہ ہم نے پاکستان سے ایکسپورٹ بڑھانی ہے تاکہ جو ہے ہماری ملکی معیشت جو ہے وہ بہتر ہو سکے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات بھی انہوں نے کی ہے کہ جو ٹیکس کے معاملہ جو عدالتوں میں گئے ہوئے نا، انہوں نے کہا کہ دونوں قسم کے ہو سکتے ہیں، کہ ہو سکتا ہے کہ جو تاجر ہے اس کو حق نہیں مل رہا ہو تو وہ واپس بھی جا سکتا ہے، اور یہ ہو سکتا ہے کہ کسی تاجر نے ٹیکس چوری کی ہے تو اس سے ریکور بھی کرنا ہے. تو لہذا دونوں طرف سے جو ہے وہ معاملہ ایسا حل ہونا چاہیے کہ جو ہے نا وہ اگر جس کا حق ہے اس کو مل جائے، اور اگر اس نے جمع کروانے تو تاکہ سرکار کی جو معیشت ہے خزانہ ہے وہ بہتر ہو جائے. شیخ صاحب میں ذرا سیچوئی صاحب کی طرف جانا چاہ رہا ہوں کہ جو وزیر اعلیٰ سندھ ہیں دوسری ایک پارٹی ہے، ان کے اپنے بہرحال کچھ نہ کچھ پرابلم تھے جو انہوں نے کہا ہمیں اس طرح سے حصہ نہیں مل رہا، لیکن بڑے بات کرنے کا طریقہ، اور پھر یہ کہ پوری وہ ساتھ بیٹھے ہیں اور وہ مل کے تمام تر چیلنجز کو وہ جو ہیں وہ کمپیٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اور اس میں ان کا نظر بھی آ رہا ہے. دوسری طرف جو ہے وہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کے پی کے ہمارے، وہ آج پھر گئے ہوئے تھے اڈیالہ جیل، اور وفاق کو ٹینشنیں اور یہ کر دیں گے، بولتے ہیں ملک کس طرح چلے گا سر اس طرح؟ یار یہ پہلی بات جو سلیم شیخ صاحب نے بات کی ہے نا کہ نمائندہ مقرر کر دیں گفتگو کے لیے، وہ جو معاملات سیٹ مفاہمت کے لیے، تو پہلے بھی تو ایک نمائندہ ٹیمیں وغیرہ بنی تھی جی، شاہ محمود قریشی انتخابات کی ڈیٹ کے لیے، اور وہ ڈیٹ کے اوپر فائنل بھی ہو گئی تھی، اور وہ فائنل ہو گیا، سپریم کورٹ کی مداخلت سے وہ پورا، لیکن عین وقت پہ انہوں نے کہہ دیا جناب نہیں، 13 مئی تک اسمبلی توڑ دے. اور دوسری بات جو آپ کہہ رہے ہیں انتشار وہ تو میرا خیال ہے کہ کوئی اور وجہ بھی ہو سکتی ہے نا. وہ جب بھی پاکستان کی معیشت جو ہے یہ تھوڑی سی تقویت پکڑتی ہے نا، تو اس طرف سے جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے ان لوگوں کی طرف سے کوئی نہ کوئی انتشاری پروگرام جو ہے وہ ضرور سامنے آتا ہے. یہ اس لیے کہ اگر اس کی وجہ یہ تو نہیں ہے کہ کہیں اگر پاکستان سٹیبل ہو گیا تو پھر یہ کیا کریں گے؟ ان کا جو بیانیہ ہے پورا، ان کا جو بیانیہ ہے وہ تو یہی ہے، دوسرے لوگوں کے خلاف انہوں نے اپنی خوبی تو کبھی بیان نہیں کی، نہ ہی کچھ کر کے دکھایا. صاحب جو اصل مسئلہ ہے نا ان کے لیے جس کی وجہ سے ڈر رہے ہیں استحکام سے، معاشی اور سیاسی استحکام. ظاہر ہے سیاسی استحکام تو صحیح معاشی استحکام آتا ہے نا، تو اگر یہ آ گیا ان کی سیاست ختم ہو جائے. اچھا اب یہی دیکھ لیں جو اب الیکشن ہوئے ضمنی الیکشن، اس میں ان کا بیانیہ کہاں گیا؟ دھاندلی والا
اور انتشار کے لیے جو جمعے کو آپ کہہ رہے ہیں انہوں نے ملک وہ بالکل الگ ٹاپک ہے. میں وہ اگر کہیں تو میں اسی سے آغاز کر دوں, سوال کر دوں, یا پہلے آپ یہ نہیں وہ انتشار والی جو بات کر رہے تھے اس کے ساتھ کہ یہ انتشار پھیلانے, یعنی کہ ایک اور صاحب جو ہیں وزیر اعلیٰ جو ہیں کے پی کے, وہ ان کو ملنے گئے ہیں وہاں اڈیالہ میں, اور وہ کوئی نہ کوئی گائیڈ لائن دے کے اور وہ کوئی نہ کوئی گائیڈ لائن. اچھا اب آ جاتے ہیں اگلے ٹاپک کے اوپر کہ یہ جو نیگیٹو ان کی جو پالیٹکس ہے اس کے اوپر دو باتیں ہیں. میں پہلا جو ہے نا وہ اس کو علیحدہ علیحدہ کرتا ہوں, دو ایشوز ہیں. جمعے کو وہ اعلان کرنا, یعنی انہوں نے اعلان کیا ہوا ہے فیصل آباد سے احتجاج وہ کر رہے ہیں. ایک طرح سے انہوں نے ایک ابتدا کر دی یا کر دیں گے فیصل آباد سے جمعے کو احتجاجی یا دھاندلی کے خلاف, واٹس ایور جو بھی آپ کہنا چاہیں. تو ووٹ دے کے اپنی رائے دینا سب سے سیکیور جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کچھ اپنی رائے دینا چاہتے ہیں تو ووٹ دے دیں. ووٹ دینے تو آئے نہیں لوگ, ان کی نیگیٹو کمپین کے باوجود کہ میں بڑا اینٹی یہ ہوں, میں بڑا اینٹی وہ ہوں, وہ فلاں کو نام لے کے مخاطب کیا فلاں کو کہ جی کہ وہ سلطان رہی ٹائپ. اوکے ویری گڈ. ووٹ دینے جو نہیں آئے وہ کیا احتجاج کرنے سڑک پہ آئیں گے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ یہ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جناب وہ جو ووٹ دینے نہیں آئے وہ انہی کے لوگ تھے. یہ کیسے ہم کہہ سکتے ہیں؟ انہوں نے جو دیکھیں, جب یہ حکومتیں پنجاب میں جب ایک مسئلہ بنا ہوا تھا پرویز الہی اور حمزہ شہباز کی, اور پھر 20 بندوں نے ووٹ دے دیے تھے, اس وقت سب کو پتا تھا کہ وہ 20 بندے ہارے یا جیتے, کوئی فرق نہیں پڑنے والا. اس کے باوجود ان کے لوگ نکلے, انہوں نے ووٹ دیے. اب بھی حکومتوں کو کوئی فرق نہیں پڑنا تھا اگر یہ سیٹیں جو ہیں آگے پیچھے ہو جاتی جی. اس وقت بھی ان کی 20 سیٹیں تھیں جو ڈسکوالیفائی ہوئے تھے لوگ, جو ڈی سیٹ ہوئے تھے, تو 5 سیٹیں نون لیگ لے گئی تھی پھر بھی جی. لیکن کیونکہ پروپیگنڈا کچھ اس طرح کیا گیا کہ جناب جیت گئے. اب جو لوگ ہیں, یا تو یہ بھی تو ہو سکتا ہے لوگوں کو سمجھ آنا شروع ہو گئی ہو کہ بھائی صاحب یہ تو ایک ہم سراب کے پیچھے بھاگ رہے تھے, یا امداد سب سمجھ یہ آ رہی ہو. ہاں یہ بھی تو سمجھ. اور دوسری جو انہوں نے کی ہے نا, یہ جو فیصل آباد سے کر رہے ہیں یہ اپنا احتجاج کا آغاز, یہ دیکھیں پہلے جیسے جنرل الیکشن کے حوالے سے انہوں نے دھاندلی کا, اب جو انہوں نے الیکشن کا یہ احتجاج کا اعلان کیا ہے نا, وہ کیا ہے یہ ضمنی الیکشن میں دھاندلی. ٹھیک, یعنی کہ انہوں نے خود ہی اپنا جو دائرہ ہے محدود کر لیا, اس کو محدود کر لیا. جبکہ ضمنی الیکشن میں جو دھاندلی ان کے لوگ جو دوربینیں لگا کے بیٹھے ہوئے تھے, جعلی ویڈیوز جو مرضی بنا لیں, جعلی بیان جو مرضی بنا لیں, یہ کیسے ممکن ہے کہ جناب بندے بیٹھے ہوئے ہیں, سب کچھ ٹھیک ہے, فارم 45 کا پچھلی دفعہ ہو رہا تھا, اس دفعہ فارم 45 بھی دے دی انہوں نے. اب فارم 45 اور 39 کے فرق والی بات بھی نہیں ہو سکتی جو مجھے لگ رہا ہے. یہ صرف انتشار بے چینی کہ جیسے وہ کہہ رہے ہیں, وہ جو اسی لیے شاید کہہ رہے ہیں کہ ان سے ہاتھ ملائیں یار, سانو بھی سکون دے نال کوئی سرمایہ کاری کرن دیو, یہی مطلب ہو سکتا ہے نا ان کا. نہیں, اصل میں مقصد ہی یہ ہے جو سرمایہ کاروں کا نا, کیونکہ سرمایہ کار تو چاہتا ہی ہے کہ ان کو کسی قسم کی جو ہے نا انریسٹ نہ ہو, تاکہ وہ بزنس جو ہے وہ اچھے طریقے سے کرے, اور پھر جو اس سے جو ہے ایک تو ان کو اپنے پروفٹ ہو رہا ہوتا ہے, اور دوسرا لوگوں کی جو ہے نا وہ معاشی حالت بہتر ہو رہی ہوتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر ملک کی بھی حالت بہتر ہوتی ہے. صحیح. اچھا میں کہہ رہا ہوں کہ جو صاحب بات کر رہے تھے, جو پہلا سوال تھا نا انتشار والا, دیکھیں میں آپ کو نا چند دنوں کے واقعات گنواتا ہوں. اس دن 2-3 روز پہلے جس دن علی امین گنڈاپور صاحب نے اعلان کیا پریس کانفرنس کر کے کہ میں جاؤں گا خود دوسرے صوبوں میں جلسوں کو لیڈ کروں گا, میں دیکھتا ہوں مجھے کون روکتا ہے. وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں دوسرے صوبوں میں جاؤں گا, پنجاب میں آ کر جلسہ کروں گا, اور کیونکہ عام لیڈروں کو تو روکا جا سکتا ہے, فرض کر لیں پولیس کسی بہانے سے. ایک سی ایم کو اگر پولیس کہہ دے کسی امن و امان کی صورتحال کسی بھی وجہ سے کہ جی آپ اس جلسے میں نہیں جا سکتے, تو پھر ہم یہ کہیں کہ جی دیکھیں یہ وہ پھر کے پی کے وزیر اعلیٰ کو روکا جا رہا ہے, وفاق کے خلاف اچھا. اب اسی دن پنجاب میں مریم نواز صاحبہ نے, ویسے کے پی کے کا ایک وزیر اعلیٰ وفاق کے اوپر حملہ کر چکا ہوں. جی 2 بار ایک ہو چکا ہے 16 میں, 14 میں دھرنے 16, اور پھر دوسرا 25 مئی 2022 3 حملے ہوئے. اچھا اسی دن مریم نواز صاحبہ نے 50,000 گھرانوں کے لیے
100 यूनिट के जो सोलर पैनल्स हैं फ्री देने की मंजूरी दी उसी दिन, जिस दिन ये ऐलान कर रहे थे। उसी दिन कराची में शर्जील नाम मेमन ने पिंक बस के 2 नए रूट चलाए। उसी दिन मैं देख रहा था कि एक ट्विटर पर किसी एक बुजुर्ग हैं अपना चागी के, बारिशों में उनका कोई रोड साइड पे कच्चे होटल नहीं होते, वो बारिशों में वो तबाह हो गया। उसकी वीडियो आई, बेचारे वो रो रहे थे कि मेरे पास तो कोई वसीला ही नहीं है। ये बारिशों में कोई मतलब 35 के करीब लोग जहाँ बात हुए हैं अभी जो लेकिन मैं चागी की बात कर रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको प्रायोरिटीज बता रहा हूँ। तो वो विद इन आवर्स वहाँ के जो तर्जुमान हैं बलूचिस्तान हुकूमत के, उन्होंने उसको कोट रीट्वीट किया और उन्होंने कहा कि जी वज़ीर आला साहब ने PDMA को, यानी बुगटी साहब ने PDMA को हिदायत जारी कर दी है कि इनका जो होटल दोबारा इनको बना कर दें। इधर क्या है कि जी हमने मुल्क नहीं चलने देना। कौन कह रहे हैं? वज़ीर आला कह रहे हैं। तो प्रायोरिटीज़ का फ़र्क जो है ना, वो जो आज शहबाज शरीफ साहब कराची गए, गिले शिकवे तो होते हैं, हम एक वफाक हैं, 4 इकाइयाँ हैं, यहाँ पर ऊंच नीच होती है, लेकिन अगर बैठकर बात हो भड़क मारने के बजाय, मुराद अली शाह साहब ने कहा कि जी आपने हमारे जो मंसूबे शामिल नहीं किए, PM साहब ने कहा हम कर लेते हैं उसमें शामिल, आप ज़रा रख दें सामने। तो इसी तरह बात होती है ना, इसी तरह मुल्क चलते हैं। बल्कि PM साहब ने जो है ना वो बसों का प्रोजेक्ट था, उसमें 150 बसें जो है ना वो वफाक की तरफ से देने का ऐलान भी किया है, यानी 150 बसें जो है वो सिंध हुकूमत की होंगी और 150 जो है वो पहले भी इन्होंने कोई ऐलान किया था। पहले भी चलता रहा। मैं सिर्फ गुजारिश कर रहा हूँ कि ये इक़्तिदार में आकर भी बाकी तरक्की की तरफ जा रहे हैं, ये इधर जा रहे हैं। अब हुआ जो है ज़िमनी इलेक्शन में इनके साथ, देखिए लोग तजुर्बों के साथ सीखते हैं। हाँ, लोगों ने देखा कि यार इनका मकसद क्या है, जो इवन इनका वोटर है। मैंने आपके इसी प्रोग्राम में कहा था ज़िमनी इलेक्शन से पहले कि शायद इनका वोटर ना निकले। वजह यह है कि इन्होंने अपने वोटर के साथ 8 फरवरी को ये वादा किया था कि आप हमें वोट दें, अपनी हुकूमत बनाकर हम अपने बानी को बाहर रहा कर देंगे। जी लोगों ने वोट दिया, 90 सीटें लोगों ने दी। नदीम अफजल चंद कह रहे हैं कि जी मैं खुद चल कर गया था कि आए हुकूमत बनाए पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर, मैंने खुद दावत दी थी। तो आपने मौका गवा दिया ठीक। इंतशार के लिए, क्योंकि आपने मुल्क में इस्तेहकाम नहीं आने देना। उससे पहले आपने कौमी असेंबली से रिज़ाइन किया तहरीक अदम एतमाद के बाद। उसके बाद आपने 2 सूबों की बनी बनाई हुकूमतें तोड़ी, अपनी असेंबलियाँ तोड़ी। अब लोग इनकी सियासत से आहिस्ता आहिस्ता मायूस बेजार हो रहे हैं, साइड लाइन हो रहे हैं इनकी सियासत से कि यार ये कौन सी सियासत है। वैसे भी जो आपने बात की ना इंतशार वाली, कि इंतशार वाले क्या लोग सड़क पे निकलेंगे, ये आपने पूछा था जी। ये एक ना जो सियासी जमातों में एक ख़ास वक्त होता है जब वो कि तहरीक चला पाती हैं। एक दफ़ा तहरीक चलाएं तो फिर वो दोबारा अगर वही तहरीक चलाना चाहें, अदम इस्तेकाम पे जो भी मामला हो, एक तो लोगों को समझ आ जाती है, फिर उसमें कोई 10-15 साल का वक्फा आता है। आप तारीख हटा के देख लें, अगर एक दफ़ा एक तहरीक चली है ना, एक दफ़ा वो दब गई है। और वैसे भी ये जो वाकई 9 मई तक देखे ना, ये जो मामला अगर कोई तहरीक चलनी है तो बेस भी तो होनी चाहिए। लेकिन आप- ये था वो एक सेकंड था जी प्लीज। मादर, ये था इनके अंदर एक अबाल होता है ना, गुस्सा और रद्द अमल, शदीद रद्द अमल, ये अबाल था। उन्होंने 9 मई को इसका मुजाहरा किया और फिर जो 90 सीटें मिली हैं इनको जी जनरल इलेक्शन में, 8 फरवरी वाले इलेक्शन में, वो भी वही अबाल था। और अबाल 1-2 दफ़ा ही होता है, अगर 3-4 दफ़ा अबाल आ जाए ना, फिर वो जो चीज़ होती है वो काड़ा ही बन जाती है। सही। अब ये इस पोजीशन में नहीं है। मुझे पूरा, यानी मैं अपना मेरा दिमाग लड़ा लूँ कि मैं जो फार्मूला निकाला है मैंने, मेरे हिसाब से ये तहरीक जो है लोगों ने नहीं निकलना। नहीं, जो वो कामयाब नहीं है, लोग ये देख रहे हैं कि भाई आपने तहरीक चला के करना क्या, हमने आपको वोट दे दिया, आपके पास मौका था, आप सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन गए ना, आपने हुकूमत नहीं बनाई। अच्छा, अब ये जो इंडिकेटर्स हैं जी, जिसका आरिफ हबीब साहब ने भी जिक्र किया और हम देख रहे हैं रोजाना, और अपना रिपोर्ट से ही आ रही है कि पाकिस्तान में इन्फ्लेशन कम हो रहा है दिन ब दिन। ठीक है, 25% पे आ गया, 38% से शायद 25 पर आ गया। और शुनीद ये है कि 11% मजीद अगले साल कम हो जाएगा और सिंगल डिजिट में आने की जो है ना 1 साल के एक साल डेढ़ के साथ अब मशीन कोई की जा रही है। ये लोग देख रहे हैं आटा कुछ सस्ता हुआ है। आज मैं 800 खबर देख रहा था, 1000 रुपए मन, ठीक है, मन के पीछे 40 किलो 800 रुपए जो है वो 20 किलो पर 20 किलो पर चले, 20 किलो पर 800 यानी 1000 पे 1600 रुपए। बहुत बड़ा रिलीफ होता है ये। जो सिर्फ रोटी खाते हैं ना उनसे पूछें, गंदम 500 हुई है, आटा 800 हुआ है। अच्छा, और ये जो अपना मुर्गी, आज मैं देख रहा था KPK में, पेशावर में 90 रुपए मुर्गी का गोश्त जो चिकन है वो कम हुआ है, सस्ता हुआ है। अब जो आहिस्ता ये सारी चीज़ें
बिगड़ गई हैं तो इनको अपना ठीक होते होते टाइम लगेगा। लोग ये देख रहे हैं, लोग ये देख रहे हैं कि अगर हमने इस तहरीक के पीछे जाना है जी तो फिर ये सारी चीजें रॉकेट की तरह ऊपर जाएंगी, फिर बिल्कुल सही मईशत है। खराब होगी। अच्छा, चूंकि टाइम जो है ना वो तेजी से कम हो रहा है, तो मैं अगले टॉपिक की तरफ आना चाह रहा था। मतलब या तो हम वज़ीर आज़म का जो मुमकिन दौरा है सऊदी अरब, खैर उसको भी डिस्कस करना चाहिए, जो मरियम बीबी ने जो आज स्कीम लॉन्च की है उसको भी डिस्कस करना चाहिए। वो उनसे पहले मैं सिर्फ एक टेक्निकल 2 बातें हैं वो उस पर आपकी राय चाहता हूँ। एक कि पीएसी का चेयरमैन जो होता है, अव्वल तो शेर अफजल मरवत साहब के साथ हाथ हो गया और उनको सख्ती से मना भी कर दिया गया कि आपने गिला शिकवा कोई नहीं करना। ये बाइंडिंग है कि वो स्पीकर के ऊपर, क्योंकि तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल कोई पॉलिटिकल पार्टी, पार्लिमानी पार्टी नहीं है। ये अब थोड़ा तो उस पे जो ना एक मसला पैदा हो ये हो गया है कि एक एमएनए जो है वो केपी से, वो अब जो इलेक्शन हुआ ना ज़मीनी, इसमें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को जो है वो सियासी जमात के तौर पे उन्होंने टिकट दिए थे लोगों को, ठीक, ये उनके टिकट पर लड़े थे। अब एक बंदा पहुंच गया है, ओके, अब उसमें शामिल हो सकते हैं, लेकिन वो जो मखसूस नशिस्तों वाला चैप्टर है वो क्लोज क्लोज हो चुका है ना वो तो। अच्छा, अब जो आप शेर अफजल मरवत की बात कर रहे हैं, उन्होंने गिला तो कर दिया कि कुछ अंदर मेरे ही पार्टी के अंदर लोग हैं जो नहीं चाहते कि मैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन बनूं। ये अभी जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं तो एक निजी चैनल के ऊपर शेर अफजल मरवत साहब से पूछा गया कि जी के हामिद रजा साहब जो हैं वो, क्योंकि रिपोर्टेडली वो उम्मीदवार हैं, तो उन्होंने कहा ऐसा कुछ नहीं, शेर अफजल मरवत साहब ने कहा। अच्छा, बहरहाल ये जो भी है, लेकिन जो खबर आई है, जी। खबर यही है कि जनाब पहले इनको नामजद किया, जेल के अंदर से किया गया, फिर अब उनको और नामजद जेल किया के गया। और ये जो इनके अंदर है ना एक इंतशार, आप जो कहते हैं पार्टी एक पार्टी वाली बात, ये जो उनके भांजे हैं उनके जो नहीं वो जो मखदूम शाह महमूद क्रैशी के अच्छा, पीर ज़हूर हुसैन क्रैशी, ठीक, वो उनके भांजे हैं, वो आज़ाद जीते हुए हैं। अब उनको इन्होंने कहा, उमर अयूब ने, अपोजिशन लीडर ने, कि यार आप भी ना वो फॉर्म वगैरह फिल करके दें, आप शामिल हो जाएं इसमें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में। ज़ाहिर है वो उन्हीं का बंदा है, उनके मैं नहीं होना, मैंने नहीं होना, साफ जवाब दे दिया उसने। उन्होंने कहा नहीं नहीं, मैं भाई आपके टिकट पे थोड़ा जीता हुआ, अच्छा अच्छा, मैं तो आज़ाद जीता हुआ। इसी तरह पार्टी के अंदर बहुत सारे इख्तलाफात हैं इनके, ठीक, वो पहले पार्टी को देख के फिर तहरीक चलाए, सही, फिर मामला आगे लेके जाए। और दूसरा जो एक ना ये इनमें इख्तलाफात है, पार्टी तो है ही नहीं कहीं। पार्टी एक दूसरा जो आपने बात की ना वो कि पब्लिक सोर्स कमेटी की, असल में जो देखें शहबाज शरीफ साहब के साथ क्या हुआ था, अपोजिशन लीडर थे, लेकिन वो पता नहीं कितनी देर लग गई थी, सुमरो साहब नहीं बनने दिया था, नहीं बनने दिया था। ये अब मेरा ख्याल है कि नोटिफिकेशन जारी कर, लेकिन जो हमारे एयाज सादिक साहब हैं, अब उन्होंने कहा कि नहीं मैं इसमें कोई नहीं करूंगा, जो अपोजिशन कहेगी वो कर ये इन्होंने एक दफा तय किया था कि जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का जो सरबराह होगा, मेरे ख्याल में साके जमहूरियत में ये चीज जैसा कि जमहूरियत में है कि वो अपोजिशन लीडर होगा। और फिर जब शहबाज शरीफ साहब ने वो फिर किसी और को बना दिया था, वो फिर ये कर दिया गया कि वो नामजद, जिसको वो नामजद करें अपोजिशन वाले उसको बना देंगे। लेकिन उससे पहले जब चौधरी निसार अली खान साहब अपोजिशन लीडर अपना थे और उन्होंने छोड़ दी थी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, तो उस वक्त फिर हुकूमती रुकन थे नदीम अफजल चंद साहब, उनको बना दिया गया था। अभी पीछे उनको बना दिया गया नूर आलम खान साहब को, और शहबाज शरीफ साहब क्योंकि वो शहबाज शरीफ साहब ने छोड़ दी थी, फिर राना तनवीर साहब या किसी को उन्होंने, राना तनवीर को, सॉरी उन्होंने ये बड़ी अहम पोस्ट है, अगर इसको सर वजीर आजम से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट पोस्ट है, वजीर आजम से भी पूरा चेक जो रखना होता है हुकूमत के अखराजात पे, जो ऑडिट रिपोर्ट्स पे, सारा कुछ वो तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने रखना। यानी बेसिकली गवर्नेंस को कंट्रोल तो वहीं से किया जा सकता है, पार्लियामेंट का सारा अख्तियार वहां पे होता है, आप पूरे हर एक इदारे के ऊपर चेक रखते। तो ये अगर तो कोई इन जैसा असद कैसर जैसा अगर हो ना स्पीकर, हाँ जी, फिर तो ये 5 साल इंतजार ही करते रहे कि 12 चेयरमैन आ जाए, ठीक। लेकिन ये याद सादिक साहब को हटाने वाला जो मामला है, ये आफ्टर थॉट था या कोई पैगाम था शेर अफजल मरवत को? हाँ, देखिए ये कुछ चीज़ें जो है ना, अब मैं आपको, मुझे जो लग रहा है, मतलब कुछ इन्फॉर्मेशन है और थोड़ा सा मेरा अपनी राय है इसमें। देखिए अब जो कल बैरिस्टर गोहर साहब की स्टेटमेंट थी ना, वो मुलाकात के बाद उन्होंने कहा था कि जब मज़ाहमत नहीं कर रहे, हम मफाहमत करना चाहते हैं, ठीक है। अब उन्होंने जो भड़के शड़के मारी थी ना उस साहब के ना दीवार फलांग के, वो उससे प्रेशर नहीं बना। 21
अपना अप्रैल को लोगों ने वोट भी उस तरह नहीं, मतलब पंजाब से एक सीट ना जीतना इसका मतलब है कि बहुत बड़ा नुकसान हुआ है ना। बेशक सीटें ज़्यादातर मुस्लिम लीग नून की जीती हुई थी, लेकिन एक मेरे को सीट एक उनकी आधे अपनी की भी भी थी, एक अच्छा, अपनी मैं थी। वो डिस्कस करना था दूसरा, जो यास्मीन राशिद साहबा ने खत लिखा चीफ जस्टिस पाकिस्तान को कि मुबैना धांधली के खिलाफ, लेकिन मेरा ख्याल है कि हमने सियासत को बहुत डिस्कस कर लिया है, तो वज़ीर आला पंजाब की थोड़ी सी एक एफर्ट को डिस्कस कर ले हम। वो खत के बारे में एक मुख्तसर एक दो लाइनों में बात कर लेते हैं कि जो खत लिखा है, खत लिख जब आपने इलेक्शन ट्रिब्यूनल से रिव्यू कर लिया हुआ है, फिर खत फिर खत का क्या, यानी वो भी सिर्फ एक वही इंतशार वाली बात, तरीकाकार और है। बयानिया बनाने की कोशिश, एक जैसे साथ- पहले बानी चेयरमैन ने लिख दिया, भी उन्होंने सात लिख लोगों दिया, की उसकी कोई उन्होंने हैसियत लिख नहीं है। दिया था चीफ जस्टिस साहब को। और चीफ जस्टिस के पास कौन सा इख्तियार है सुओ मोटो लेने का? अब तो कमेटी बनती है सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत, यानी ये टीवी कमेटी ने में फैसला बैठ के करना। हमने तो चीफ जस्टिस को भी कहा था, हमने तो ये भी कहा सिर्फ ये था, तो सिर्फ जो अप्रोप्रिएट जो फोरम होता है वहाँ पे वहाँ आपने करना जाना चाहिए, वहीं पे ये काम होने चाहिए जहाँ से हो सकते जहाँ से हो हैं। सकते अच्छा, मरियम बीबी ने जो वज़ीर आला पंजाब हैं, उन्होंने कम आमदन वालों के लिए अपनी छत अपना घर हाउसिंग प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च कर दिया है। तो 5 बड़े शहरों में ये होगा, 519 कनाल के ऊपर ये एक बिल्कुल जगह शायद उन्होंने जगह होगी जहाँ पर ये होगा। वो और जगह वो ले लिया मेरे ख्याल 500 वो जगह जो है ना निशानदेही कर ली है, निशानदेही कर क्योंकि ली। हुकूमतों के पास बहुत जगह होती है और 100 कनाल के करीब जो है ना, ये मरियम साहिबा ने पहले ही कहा था जब आई थी, ठीक है। तो 100 कनाल जगह लें और शहर के करीब तरीन लें ताकि लोगों को अपने रोज़गार की तरफ जाने में मुश्किल भी ना पैदा हो, क्योंकि लोग होते हैं कि वो कहते हैं हमने किसी गांव में ले लिया है और वहाँ से जो लोग ट्रैवलिंग करेंगे तो उससे ज़्यादा उनको जो है ना वो किराया देना पड़ता है। तो ये शहरों के दरमियान में जगह जो है वो ढूंढी गई है और इसके लिए जो है आज एक कमेटी भी बनाई गई है और उसको कहा है कि आप इसके सारे SOPs जो है ना वो तय कर लें और जिनकी कम आमदनी होगी ना उसके SOPs तैयार किए जा रहे हैं और किसी का कोई नहीं देखा जाएगा कि ये कौन सी पार्टी का है कौन से नहीं है, और फिर सिर्फ ये देखा जाएगा कि दरख्वास्तें कितनी आएंगी, क्योंकि अभी जो घर बन रहे हैं उनकी तादाद थोड़ी होगी और फिर ये पूरे पंजाब में उन्होंने जो है ना इस प्रोजेक्ट बड़े को शहरों में। 5 बड़े शहरों में है तो और बड़ा वेल प्लान आबादी Well planned है। होगी, देखिए, जो है पाकिस्तान काउंसिल फॉर आर्किटेक्ट एंड टाउन प्लानर्स, उनके साथ ये इनके मीटिंग साथ वो मुशावरत करके ये आबादियाँ आबाद यानी की कि वो जाएंगी। तमाम जो सहूलियात, हफ्जान सेहत के असूल, ये वो सारी चीज़ें प्लान वो सोसाइटीज हो प्लान। प्लान अच्छा, है और दूसरी बात ये है, ये जो कच्ची आबादियाँ थी ना किसी दौर में, वो अपनी मर्जी से बनी हुई हैं हाँ, वो तो और जिसका उनको जो- मालकाना हकूक भी नहीं दिए गए, लेकिन परमानेंट रेजिडेंस उनको एक तरह से दे दी गई है। जब जुल्फकार अली भुट्टो साहब के दौर से ये मामला चले आ रहे हैं और इसी तरह चले आ रहे हैं। अगर ये जो कच्ची आबादी वाले मामला हैं उनको रिकंस्ट्रक्ट कर लें, उन आबादियों को थोड़ी सी डेवलपमेंट कर दें, फर्ज करें एक बंदे ने 7 मरले पे कब्जा किया हुआ है, वो 5-5 मरले में तकसीम कर ले, वहाँ कुछ और लोग भी आबाद हो सकते हैं, वहाँ सफाई सुथराई का भी इंतजाम हो सकता है, सीवरेज बेहतर हो सकती है, बहुत सारे मामला हो सकते हैं, इनके साथ वहाँ भी लोग बसाए जा सकते हैं। लेकिन उनको सही उनको रेगुलराइज करना कच्ची आबादियों को, ये बड़ा, क्योंकि साल से लोग वहाँ रह रहे हैं, कोई 50 साल से, कोई 100 साल से, तो उनको रेगुलराइज कर लेना अगर चले, उनको ये अच्छा NDAs इकदाम है। हाँ, उसको हाँ, ये बहुत अच्छा इकदाम है बहुत अच्छा है। और और बाकी सूबों को भी इसकी बिल्कुल सर, हो रहा है। करना चाहिए, हाँ, कर रहे तकलीफ हैं। करनी चाहिए, तो और सबको करनी चाहिए। हाँ, अच्छा, आखिरी जो है हमारा टॉपिक, मैं उस तरफ आना चाह रहा हूँ, टाइम बहुत थोड़ा है, वो है सऊदी अरब का दौरा वज़ीर आज़म का। वो प्लान है, वो जाना है उन्होंने, शेड्यूल वो ऑलमोस्ट जो है वो डेट आने वाली है, डेट आने वाली तो ऑलमोस्ट तय हो गया। किस तारीख को जाएंगे, तो मकसद जो है वो सरमायाकारी और जो $5 बिलियन जो हैं, तो 7 हो गया, अब 7 हो गया, हाँ जी, 7 तो बिलियन हो उसको गेयर अप करना, गेयर अप कि जो चीज़ें हैं वो ज़रा तेज़ी से इंजेक्ट हों पाकिस्तान की इकॉनमी में, तो इसमें कामयाबी के कितने इम्कान हैं? सर कामयाबी का 99.9 100% आप समझे। अच्छा, ये जो कुछ भी हो रहा है, ये जब इनकी हुकूमत थी ना वो कुछ 16 महीने की, उस वक्त ये सारी प्लानिंग, सारी वो उसी जमीन वक्त बना ये गए थे, सारा ग्राउंड कुछ बना गए थे। पेपर वर्क सारा कुछ उस वक्त हो चुका हुआ था और सऊदी अरब भी इंतजार कर रहा था कि ऐसी हुकूमत आए जिस पे एतमाद किया जा सके। ठीक, मुझे ये लग रहा है, तो ये इन पे जो नून लीग की हुकूमत है, जो इस वक्त मौजूदा हुकूमत है, इस पे मुझे लग रहा है कि वहाँ उनको एतमाद है। और फिर इसके बाद मोहम्मद बिन सलमान का आना, जो बताया जा रहा है कि वो बजट से पहले उनका एक दौरा जो है, और खलीजी ममालिक में से किसी एक और सरबराह के हवाले से भी ये बातें हो रही है कि वो भी कतर या
کسی اور ملک سے وہ بھی یہاں آئیں گے. اس کا مطلب یہی ہے کہ اعتماد وہی بات ہے کہ جناب ہم اگر سرمایہ کاری کریں یہاں انتشار پھیل جائے, کوئی اور گڑبڑ ہو جائے, یعنی یہ جتنی سرمایہ اور کاری پھر جو ہوتی جائے اسٹیٹ گی- ہے, جو اسٹیٹ ہے پاکستان کی, وہ گارنٹی دے رہی ہے اچھا کہ آپ ہاں، لائیں وہ جناب, تو اس ہم طرح ذمہ کے دار ہیں. منصوبوں میں تو اسٹیٹ ہی گارنٹر ہوتی ہے نا. آج وزیر اعظم صاحب نے بڑی امپورٹنٹ بات کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ یہ سرمایہ کاری حکومت کا کام نہیں ہے. ہاں آپ جو بزنس کمیونٹی ہے, آپ صنعت کار ہیں, آپ سرمایہ کاری لائیں. اچھا, سرمایہ کار تو سرمایہ کار, جو سرمایہ کاری ہوتی ہے نا, اس میں اعتماد بھی زیادہ ہوتا ہے. جی ہمارے جیسے ملک میں جہاں حکومت بدل جائے اور پالیسیاں بدل جاتی ہیں, تو یہ بہت, انڈیا نے, اپنا بنگلہ دیش نے اسی طرح انہوں نے سرمایہ کاروں کو اپنا انوائٹ کیا ہے. تو اپروچ بہت اچھی ہے. پہلے بھی میں نے کہا کہ سعودی وفد پہلے آیا, ایرانی صدر صاحب آئے, اب ہمارے وزیر اعظم صاحب جائیں گے سعودی عرب, پھر ولی عہد جو ہے وہ سعودی ولی عہد جو ہے وہ محمد بن سلمان صاحب, ان کا دورہ شیڈول کیا جا رہا ہے. تو یہ پاکستان کے راستے کھل رہے ہیں انویسٹمنٹ کے. چین وہ مسلسل وہ اپنا جو چینی حکام ہے اس بات پر زور دے کر کہہ رہے ہیں کہ جی جو سلسلہ جہاں رکا تھا ہم اس کو وہیں سے آگے بڑھانا چاہ رہے ہیں. یہ سرمایہ کاری کی تو بات یہ ہے کہ پاکستان کی ایک سٹیل مل ہے, پاکستان میں بڑا کام کر رہی ہے, بڑی سٹیل مل ہے, وہ ان کی جو مشرقی پاکستان تھا وہاں بھی ایک مل تھی, یعنی وہ دونوں جگہ پہ, جیسے ہوتا ہے نا ڈھاکہ لاہور کراچی, جی اس طرح کی وہ مل تھی. اب جا کے کتنے سال بعد انہوں نے ان کی مل کو چلانے کی کوشش کی, نہیں چلی. انہوں نے پاکستانی سرمایہ کاروں کو وہاں انوائٹ کیا, اسی کمپنی, اسی فرم کے مالکان کو, صحیح اور اب وہی وہاں پہ چلا رہے کا ہیں. آپ کی پراپرٹی آپ کا چلائیں. صحیح. اب وہی وہاں چلا رہے ہیں اس کو. تو شیخ صاحب یہ SIEFC یہ اسی جانب ہی سارے, اسی کے ذریعے سارے یہ معاملات جو ہیں وہ آپریٹ ہونے ہیں. دیکھیں جیسے ابھی کہا کہ جو اس تمام منصوبوں کی جو گارنٹی ہے وہ اسٹیٹ دے رہی ہے, تو SIFC بنی ہی اس لیے ہے کہ جو بھی سرمایہ کاروں کو مشکلات پیش آتی تھی نا, وہ ایک فورم پر اکٹھی ہو جائیں اور تمام لوگ جو ہے نا اس فورم کے ذریعے جو ہے وہ آئیں اور آ کر جو ہے وہ ملک میں سرمایہ کاری کریں. اور اس کا مقصد بھی یہی ہے, اور اس میں جو ہے انہوں نے کوئی 4 سے 5 جو شعبہ جات ہیں وہ اکٹھے کر دیے. اس میں معدنیات ہے, ایگریکلچر ہے, اور بھی دوسرے شعبہ جات ان میں شامل کیے گئے ہیں. اور اس کا مقصد یہی ہے کہ پاکستان میں جو ہے وہ سرمایہ کار کو جو مشکل پیش آتی تھی نا, اب وہ مشکل پیش نہ آئے, یہ وجہ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں جیسے اب سعودیہ ہمارے وزیر اعظم صاحب جا رہے ہیں, شہباز شریف صاحب, وہ جا کر ان سے جو معاہدے $5 ارب کے جو تھے وہ 7 ہو گئے ہیں, تو اس پر جو بات کریں چلے گے. اللہ تو تعالیٰ بہتر کرے. امید یہی ہے کہ انشاءاللہ پاکستان جو ہے وہ درست سمت میں آگے بڑھے گا. تو انشاءاللہ پھر آپ سب کا بہت شکریہ, آپ نے بڑا ٹائم دیا. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویک آپ سے ملاقات ہوگی نئی خبروں اور نئے دوستوں کے ساتھ. فی الوقت اتنا ہی, بہت بہت شکریہ.